बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, ईपीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं इत्शाम उल हक और आज हम बात करेंगे अमेरिकी इलेक्शन के हवाले से। कुछ पेशन गोइयां हुई थी सिम्पसन कार्टून में, उस हवाले से बड़ी खबरें चल रही हैं कि सिम्पसन कार्टून ने ये कहा था, कभी कोरोना का जिक्र हुआ था उसमें, कभी अमेरिकन इलेक्शन का जिक्र हुआ था। उससे मुतालिक जानेंगे आज फैसल तारड़ से। फैसल, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम सर, बहुत शुक्रिया। मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। फैसल कहा जा रहा है जी, सिम्पसन कार्टून में बताया गया था इलेक्शन होगा, ट्रंप इलेक्शन लड़ेंगे और ट्रंप इलेक्शन हार जाएंगे और उसके बाद अमेरिका में फसादात शुरू हो जाएंगे और अमेरिका तकरीबन तबाह हो जाएगा। ये पेशन गोई की गई थी आज से कई साल पहले, तकरीबन 20 साल पहले कहा जा रहा है पेशन गोई की गई थी कम अज कम, और आज ये वाकया हो रहा है। कैसे देखते हैं आप? सर बहुत शुक्रिया और बहुत ही अहम सवाल है। इसके ना दो रुख हैं। पहला रुख डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले कुछ लोग ये कहते हैं नहीं यार, ये क्या अफवाहें हैं, ऐसे ऐसे नहीं होता, ये आप कमजोर ईमान की निशानी है, ऐसे कैसे हो सकता है, ये झूठी खबरें होती हैं। तो एक तो तबका ऐसा है जो ऐसी बातें करता है, लेकिन मेरी भी इस पे दो तरह की राय है। पहली जो राय है, वाकई ही यार ऐसा हो चुका है। बड़े सारे ऐसे वाकयात हुए हैं जिनमें 20 साल पहले पहले से पहले मतलब सिम्पसन जो कार्टून है वो दिखा देता है कि सऊदी अरब ये जा रहे हैं और उनकी डील होगी। फिर एग्जैक्ट जिस जगह पे खड़े हुए हैं, जिस तरह की ओरिजिनल तस्वीर है और जो कार्टून में तस्वीर है, उसी तरह की तस्वीरें होती हैं और वही बंदा ट्रंप, उसी तरह की शक्लें। फिर बेशुमार पेशन गोइयां हमारे सामने आई जो सच साबित हुई, लेकिन कुछ सच नहीं भी साबित हुई। एक पेशन गोई ये थी कि इलेक्शन से पहले जो ट्रंप है वो मर जाएगा, उसे मार दिया जाएगा। जब ट्रंप साहब को आज से 1 महीना पहले कोरोना हुआ था तो उस वक्त सिम्पसन के हवाले से मैंने भी वीडियो की थी और काफी लोगों ने वीडियोस की थी कि बिल्कुल जी उसकी जो पेश गोई है वो साबित होने जा रही है और ट्रंप जो है वो कोविड से मर जाएगा, लेकिन वो नहीं मरे। तो लिहाजा ये वसूख से नहीं कह सकते कि ऐसा होगा। लेकिन अगर मैं ये कहता हूं कि 70% ऐसा हो चुका है। 70% ऐसा हो चुका है कि सिम्पसन कार्टून में जो दिखाया गया होता है वो बिल्कुल सही साबित हो जाता है। अब ये कोई मौजज़ा या करामत या इस तरह की बात हरगिज नहीं है कि लोग हैरान परेशान हो जाएं। देखिए, अमेरिका एक सुपर पावर है। सुपर पावर अगले 100 साल की प्लानिंग करती है, एक स्क्रिप्ट पे चलती है। हर रियासत ने अपने जो प्लान्स हैं वो बनाए होते हैं कि ये ना हुआ तो ये होगा, ये आएगा, उसके बाद ये आएगा। तो हम जो जमहूरियत के नारे लगाते हैं ना, जो जमहूरियत होती है, लोग इलेक्ट होके आते हैं, लोग इलेक्ट होके कहीं पे भी नहीं आते, लोग सिलेक्ट होकर ही आते हैं। रियासत के पास ये अख्तियार होता है कि कौन सा बंदा मुल्क के लिए बेहतर है। जब उन्हें लगता है कि बंदा अपनी हद तजावुज कर रहा है, जो हमारे साथ वादे किए थे, या अपनी हदूद से निकल रहा है, तो फिर उसे मरवा भी देती हैं। जहां तक ये बात है कि ट्रंप को मरवा दिया जाएगा। अब अल्लाह ना करे कि ऐसा हो। ट्रंप साहब एक माकूल आदमी हैं, लेकिन जो हालात बन रहे हैं ना, जो हम पिछले 1 हफ्ते से डिस्कस कर रहे हैं, खास तौर पे 3 नवंबर के बाद से जो हम डिस्कस कर रहे हैं, वो इस तरफ ही जा रहे हैं। इस वक्त मैं कुछ वीडियोस देख रहा था, कुछ खबरें पढ़ रहा था अमेरिका के हवाले से, जिस तरह से हर तरफ पुलिस ही पुलिस है, मुजाहिरीन है, एहतजाज कर रहे हैं, नारेबाजी कर रहे हैं। फिर जो ट्रंप हैं उनके अंदर तो वो कह लें कोई किसी ऐसे इंसान की रूह है जिसको कोई चैन आते ही नहीं है। ट्वीट पे ट्वीट कर रहे हैं, मीडिया उनका बाइकआउट कर रहा है, शोर डाल रहे हैं कि मैं सीट नहीं छोड़ूंगा जनाब, मैं किसी को अपनी जो कुर्सी है उस पे नहीं बैठने दूंगा। वो तो कहते हैं हकदार ही मैं हूं, वोट मिले हैं नहीं मिले, हकदार जनाब मैं हूं, ये कुर्सी मैंने नहीं छोड़नी। तो लिहाजा जब वो कुर्सी नहीं छोड़ेंगे तो अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट का क्या बनेगा, पेंटागन का क्या बनेगा, जो पार्टी जीती हुई है उसका क्या बनेगा। तो लिहाजा ट्रंप को हो सकता है रास्ते से हटा दिया जाए, या रास्ते से ना भी हटाया गया तो अमेरिका में बड़ी तबाही आएगी, बड़े मुजाहरे होंगे, बहुत सारे लोगों की हलाकतें होंगी। तो ये सूरत हाल है शाम साहब। फौज को जो तलब किया गया है, इस अमल को आप कैसे देखते हैं? क्या फौज तबाही बचा पाएगी? जिस तरह के हालात हो रहे हैं, ब्लैक रेसिस्ट थे एक, हमेशा ब्लैक्स के खिलाफ ट्रम्प बात करते रहे और अब ब्लैक्स को मौका मिल गया एक, वो भी तो इन्हें कोई जवाबी कार्रवाई करेंगे ना। देखिए, ब्लैक्स को तो मौका मिल गया है। ब्लैक लिव्स मैटर जो है वो पहले ही चला हुआ है, लेकिन व्हाइट सुपरमेसी भी तो है ना। ट्रंप की हामी भी तो है ना, जो ट्रंप को जितवा के लाए थे। ट्रंप के चाहने वाले भी तो है ना। अगर ब्लैक
بلیک فرض کریں 20 ہیں, بلیک اگر 20,000 ہیں تو وائٹ سر 1,20,000 ہیں. تو ٹرمپ کے اتنے ہی سپورٹر ہیں. جہاں تک آپ نے بات کی پولیس کی اور فوج کی, دیکھیے پاکستان میں جب 2014 کا دھرنا تھا, حالات کنٹرول سے باہر ہو گئے تھے, ڈاکٹر طاہر القادری صاحب اور خان صاحب تھے اسلام آباد کے ڈی چوک میں, تو پاکستان نے بھی آرمی بلائی تھی اور اس کے بعد بھی متعدد بار آرمی سے مدد مانگی گئی. تو ہر ملک جب وہاں پولیس کم پڑ جاتی ہے یا باقی جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کو ضرورت ہوتی ہے تو آرمی کو بلایا جاتا ہے. تو لہٰذا لیکن ایک بات ضرور ہے کہ جب آرمی بلائی جاتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ حالات غیر معمولی ہوتے ہیں, نارمل یا آئیڈیل صورتحال نہیں ہوتی. تو اس سے ہمیں یا ہمارے دیکھنے والوں کو اندازہ ہونا چاہیے کہ امریکہ کس سمت میں جا رہا ہے, کتنے حالات سخت ہونے والے ہیں. جو ہم نے کل بھی ذکر کیا, ابھی بھی میں 3 سے 4 دفعہ یہ کہہ رہا ہوں کہ امریکہ میں تباہی آنے والی ہے, امریکہ کا ایک دفعہ بیڑا غرق ہونے والا ہے, دنیا کے سامنے یہ ایکسپوز ہو جائیں گے. تو مجھے یہ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں ایسے ہی. اور آرمی جب آئے گی تو آرمی پھر نہیں دیکھے گی, نہیں کرتی. تو پھر اس کے بعد فرض کریں کوئی کالا مر جاتا ہے اس احتجاج میں, کوئی گورا مر جاتا ہے. ٹرمپ اس وقت جناب یہ چاہتا ہے, پورے دعوے سے آپ کو بتاؤں, کہ 4 بندے مرے, لاشیں گریں, اور اس ان لاشوں پر چاہے وہ کالے ہوں چاہے وہ گورے ہوں, جو ٹرمپ صاحب سیاست کریں گے وہ پھر امریکہ کو ایک دفعہ وہ جھاڑو پھیر دیں گے پورے امریکہ میں. اور امریکہ کے پاس یا تو مارشل لا والا آپشن ہوگا یا پھر یہ آپشن ہوگا کہ ٹرمپ صاحب آپ واپس آ جائیں. ٹھیک. فیصل, ایک اور پیشن کو کی گئی تھی سمسن کارٹون میں کہ ایوانکا ٹرمپ جو ٹرمپ کی بیٹی ہیں 2028 میں وہ امریکن پریزیڈنٹ منتخب ہوں گی. آپ کو اس کے کتنے اثرات نظر آ رہے ہیں, کیا چانسز نظر آ رہے ہیں, کیا ایک ینگ فیمیل ایک امریکہ کی پریزیڈنٹ بن سکتی ہے؟ یہ بھی اس کی پیشن گوئی ہے سمسن کی. مجھے اس کے 300% یا 300% آپ کہہ لیں چانسز نظر آ رہے ہیں. اس کی میں وجہ بھی بتاؤں گا. 300% سے بھی آپ کہہ لیں 1000% مجھے اس کے چانسز نظر آ رہے ہیں. ایسا ہو سکتا ہے. کیوں ہو سکتا ہے, وجہ بتاتا ہوں. پہلی تو وجہ یہ ہے کہ ایوانکا ٹرمپ کا جو کیریئر ہے وہ جہاں بھی ٹرمپ صاحب جا رہے ہوتے ہیں وہ ساتھ ساتھ ہوتی ہیں. انڈیا بھی آئیں, سپیچز بھی کرتی ہیں, میڈیا پر بھی ایکٹیو ہے, اور ان کا ایک مقام بھی ہے, ان کی پرسنالٹی بھی ہے, بول بھی سکتی ہیں. یہ ایک پہلو ہے. دوسرا, جو جیرڈ کشنر ہیں جو ان کے ہسبینڈ ہیں, جو جیوش لابی کے ایک سرگرم رکن ہیں, تو ان کی وہ بیوی ہیں. تو ان کی بیوی ہونا کوئی چھوٹا مقام نہیں, یا پھر امریکی صدر کی بیٹی ہونا. تو لہٰذا جیوش لابی اگر جیرڈ کشنر کو نہ بھی صدر بنا سکے تو ایوانکا ٹرمپ کو تو بڑی آسانی سے وہ صدر بنوا دے گی. تو بے حد چانسز ہیں کہ ایک تو وہ مقبول ہیں, ان نون فیس نہیں ہے, انہوں نے عزت اپنا ایک نام بنایا ہے. پھر جیرڈ کشنر کی وہ بیوی ہیں. تیسرے نمبر پہ وہ اسرائیل کے قریب ہے, جیوز لابی کے بہت ہی قریب ہے. تو اس میں کوئی شک نہیں کہ اگر اسٹیبلشمنٹ یا جیوز لابی چاہے تو وہ آپ 2024 میں بھی صدر بن سکتی ہے, 2028 تو بہت دور ہے. ٹھیک. اچھا, جوش لابی کا کیا ہوتا ہے, اس کیا اثرات ہوتے ہیں, کیا اس کا رول ہوتا ہے امریکہ کے صدر کے حوالے سے؟ دیکھیے اگر آپ دیکھیں تو امریکہ کی آبادی 32-33 کروڑ ہے. چھوٹا ملک نہیں, ایک بڑا ملک ہے. پاکستان سے آبادی کے لحاظ سے پاکستان سے بہت زیادہ آبادی ہے. پھر اگر اسرائیل کو دیکھا جائے تو اسرائیل کی آبادی تو 1 کروڑ بھی نہیں ہے نا, اور اتنا چھوٹا ملک ہے اسرائیل جس کے پاس اپنی زمین بھی نہیں ہے. لیکن اکانومی کے لحاظ سے دیکھا جائے تو آدھی دنیا کی آدھی اکانومی ایک طرف, آدھی اکانومی یہ اسرائیل کی طرف. تو جن کے پاس پیسے ہوتے ہیں وہ تو پوری دنیا کو کنٹرول کر سکتے ہیں. تو پھر ان کی اتنی زیادہ انٹیلیجنس سٹرونگ ہے سر, وائٹ ہاؤس کی ایک ایک خبر انہیں مل رہی ہوتی ہے. ان کے بے شمار جاسوس ہوتے ہیں. امریکی صدر کی جرأت نہیں ہوتی. امریکی صدر ایک دن کوشش کرے نا جیوز لابی کے خلاف جانے کا, اگلے دن ہو سکتا ہے اس کے کھانے میں زہر ہو, اگلے دن ہو سکتا ہے اس کو زہر کا ٹیکا لگا دیا جائے, اگلے دن ہو سکتا ہے اس کی لاش ملے, اگلے دن ہو سکتا ہے اس کی پورن ویڈیوز سامنے آ جائے, ننگی ویڈیوز. کیونکہ یہ تو اتنے مہذب نہیں نہ ہوتے, ان کے تو سارے پرائیویٹ معاملات ہوتے ہیں. اور جیوز لابی کی جو ان کی اسٹیبلشمنٹ ہے, جو آپ کہہ لیں ان کی موساد ہے, ان کی تو نظر ان ساری چیزوں پر ہوتی ہے. تو سمجھ لیں جس نے جیوز لابی کے خلاف جانا ہے اس کا پھر مستقبل تباہ ہے. لہٰذا یہی وجہ ہے کہ وہ مضبوط ترین ایک لابی ہے, وہ جو چاہے وہ کر سکتی ہے امریکہ کے اندر. اور امریکہ سپر پاور, امریکہ کے اندر سپر پاور. امریکہ جیسے ملک میں جہاں CIA ہے, جہاں پینٹاگون ایک بڑا ادارہ ہے,
جب وہاں پہ اتنا کچھ وہ کر سکتی ہے نا تو یو اے ای، سعودی عرب، یورپ، یہ تو ان کے سامنے کچھ بھی نہیں. ٹھیک، بہت شکریہ فیصل تارڑ آپ کے وقت دینے کا. دوستوں ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.